السلام علیکم جی, میں محمد عبداللہ خان کی طرف سے بات کر رہا ہوں جی. فرمائیں, ہم آپ کی کیا مدد کر سکتے ہیں جی؟ السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام, کیا حال ہے جی؟ جی بالکل ٹھیک, آپ سنائیں. او جی میں تو سنا, آج میں نا ڈور دمی دکھلوتے ہیں بھوکے جی, تے او میں واگ گم کرنا کڈن 8 بجے. سر ہم یہ نہیں جانتے کہ ڈور کیا ہوتا ہے, لیکن آپ بتائیں کہ ہم آپ کی مدد کیا کر سکتے ہیں جی. او میری گال تو سنو نا جی, میں نے پتا ہے جی, میری گال سنو نا جی. جی او واگیو سے تے مائے کون چلا گیا؟ مائیں جی, مائیں مما آج چلے گیا, تو پھر میں ہم آپ کی مدد کیا کر سکتے ہیں؟ دس دا نہیں, او والی نہیں چونڈ بھرمانے والا, اس میں نے کیا اس نمبر تے فون کرو تے میری ان گال تے سنو آ کرما لے آؤ جی. او جی میں واگ گیا ہوں تے مائیں اتر داتری ٹنگی تے باہر ہوں میں نو جی. او آئے ہم تو داتری ہو گئے غائب. او جی ہوں نہ میں داتری لب دی پی ہے تے نہ کو جو من مالین فون کیتا چونڈ بھروانے والے نو. او ساکے نمبر تے فون کرو تے تھن داتری تہاڈی لب دے سنو جی. سر او خدا دے بندے او میرے کو دیکھو اے کو بڑی داتری یا تے او لب دیو, تہاڈی بڑی مہربانی ہوسی جی. دیکھیے سر, آپ نے غلط نمبر پہ کال کیے, ہم یہاں پہ آپ کی خدمت کے لیے موجود ہیں. ہم آپ کی جو ٹیلنار کی جو سم ہے, اگر اس میں کوئی مسئلہ ہے یا ٹیلنار دی میں استعمال کردا ہوں, او علی جڑا چھونڈ بھرمانے والا جاننا مننا بندا جی, اس تے کوڑ کوئی نہیں مارنا. اس دا کیا یہ نمبر تے فون کر, ہن خدا دے بندے او مان جا تسی. دیکھیے سر, نیٹ ورک کو استعمال کرتے ہوئے اگر آپ کو کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو ہم اس کی مطلب اس طرح کی مدد جو ہے نا وہ ہم آپ کو فراہم کر سکتے ہیں, ادر وائز ہم آپ کو کوئی مدد فراہم نہیں کر سکتے. خدا دے بندے ہو یار, ہن تواڈے کول جو میری داتری ہے تے او دیو. اچھا میرے کول تو اکو ایک داتری, تہانوں پتا ایک کو خانے عمران نے لاک ڈاؤن جے لا چڑا نام ہے نکلن جو گا. او باہر اگلی دوار میرے بال گئے تو پولیس والے کوٹ کے گھر گال چھڈے نو. دیکھیے سر, اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے, لیکن ہم یہاں پہ آپ کی مدد کے لیے بیٹھے ہیں. او جی مدد ہی ہن میں تواڈے کول کیڑا چاول منگدا پیا, میں مدد ہی منگدا پیا جی. او میری جی ایک کو داتری آ دیو تے میں لاب دیو خدا دا نام نے. دیکھیے سر, ہم اس طرح کی آپ کو کوئی مدد فراہم نہیں کر سکتے. اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے نیٹ ورک کو استعمال کرتے ہوئے آتا ہے تو پھر ہم آپ کی مدد کے لیے بالکل یہاں بیٹھے ہیں. ضرور کریں کہ آپ ہمیں آپ کا اپنا مسئلہ بتائیں. او جی اللہ دا نام ہے, سنتا نہیں آئے ڈھاری جندی ساڈے نال بڑے او اسے چاہے داتری صرف لے کے دیو. چاہ او مندا نہیں پیا, مائیں اوندے گھر بال وی گلے نو سوانی وی گلی آ وی گیا, مو نہیں پیا مندا ہوا تے مائیں اودے کنا کر لگ گیا نہیں. او جی اس نتا میں تسے تے شک کیو سگے وی ایک واری میرے کئی لکا لیا. او جی خدا دے نام نے تیرے بندے کو داتری لے کے دیو. چا جی ہلو جی جی ہن بولو جی. او تسی ٹل نار والے, میں تواڈی سم استعمال کردا جی, بالاں وی اوہی لے کے دساں جی, صرف داتری لاب دیو بس. میں اپنے سارے بالاں ٹل نار دی سم لے کے دساں. دیکھیے سر, اگر آپ کو اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ پولیس اسٹیشن جائیں, وہاں پہ آپ اپلیکیشن دائر کریں, آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. او جی علی چونڈ بھروانے والا ہے, او بھی پولیس اچ لگو ہے جی. او ساکھیا اس نمبر تے فون کرو, تیری داتری توڑ دین گھر دے جا سن. ہن خدا دے بندے او دانا وینا بندا ہوندا, منہ تے داڑھی او کوڑ مرندا پیا ہے. دیکھیے سر, اس نے آپ کو غلط بتایا ہے. یہاں ہم آپ کی جو داتری وغیرہ ہے ہم آپ کو وہ دوبارہ واپس نہیں لے کے دے سکتے. اگر اس طرح کو مسئلہ ہے تو آپ کو پولیس اسٹیشن جانا چاہیے. یہاں آپ کی ہم آپ کی بالکل مدد نہیں کر سکتے. اگر آپ کو کوئی دوسرا مسئلہ پیش ہے, آپ انٹرنیٹ استعمال نہیں کر سکتے اپنے موبائل پہ, تو ہم آپ کی مدد فراہم ہم آپ کو مدد فراہم کر خدا دے بندے آؤں. ایک تو تساں اگے میں فون کیتا کسے رن چایا, اگوں تساں رن بھائیو ہیں چائے. او مہربانی کرو تے اللہ دے نام داترے, او میرے ڈور بھکے پہ مدن مکنا گت نہیں ہے. ماں تے کدے ہن چراون وی نہیں لے جیندا پیا, لاک ڈاؤن دی وجہ تو آ دن باہر نہ کاٹ کئی چائے نو وی کرونا جی آیا ودا. او من ویکھو نا ہن جی اللہ دے نام نے داتری تو لاب دیو. دیکھیں سر, یہ بالکل بہت اچھی بات ہے, آپ کو باہر نہیں جانا چاہیے, کیونکہ اگر آپ باہر جائیں گے تو او اللہ دا نام یو میں پتا باہر کوئی نہیں جانا, میری داتری دا رولا اٹینڈ کرو. دیکھیں سر, وہ ہم آپ کو مسئلہ کیسے حل کر سکتے ہیں؟ مائیں اور تواڈی سیمی بان چھڑنی سمجھ امدی پینے آ تسی چکلا جی میں چکال بنائی ودے ہو تے او ہن چنڑ بلوانے لے کوڑ پ مرے نہ تواڈی سیمی کون لانی نہ میں اپنے بالاں لے کے دیونی اے تے نار والے ہیں نہیں کوڑے ہن تسی ویکھو تواڈے نہ میں کردا کیاں. دیکھیں سر, ہم آپ سے جھوٹ نہیں بول رہے, پر ہم اگلو لو سارے جنے کھا.